نام کس بات کا ہے کہ دشمن احمد کی شدت کیجیے, ملحدوں کی کیا مربت کیجیے, غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, کیا رسول اللہ کی کثرت کیجیے, اور دیو تجھ سے خوش ہے پھر ہم کیا کریں, ہم ہیں عبد مصطفیٰ پھر تجھ کو کیا, اور دیو کے بندوں سے ہم کو کیا غرض, ہم ہیں عبد مصطفیٰ پھر تجھ کو کیا. یہ ہے مسلک آزاد ہے.